अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि इमरान खान साहब से मुलाकात तो नहीं हो पाई, फिर सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ और जो कुछ सामने हो रहा है, क्या उसके अलावा भी कुछ हो रहा है। पीटीआई की जो अहम पॉलिटिकल कमेटी है उसका इजलास भी हुआ, लेकिन उसमें भी क्या कुछ तय हो पाया या नहीं, ये तमाम वो चीज़ें हैं जिसके ऊपर आज बात करेंगे। इसके अलावा कुछ दीगर खबरें भी इसी व्लॉग का हिस्सा होंगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले ज़रा बात कर लेते हैं, जो एक हॉट इशू इस वक्त बना हुआ है कि इमरान खान साहब की जो मुलाकातें हैं वो बंद हैं, और ऐसे में उनके एक प्रोसीजर की, उनकी एक सर्जरी की खबर आना कि उनके आँख का कोई ट्रीटमेंट हुआ है, और उसके बाद इस तरह से खबर आना कि पहले हुकूमत ने इसकी तस्दीक नहीं की और फिर खबर लीक हुई, जिसके बाद अल्टीमेटली हुकूमत को तस्दीक भी करना पड़ी। इस सारे प्रोसेस में फैमिली को ऑन बोर्ड नहीं लिया गया, तो उनके तहफ़्फ़ुज़ात अपनी जगह बहरहाल मौजूद हैं और बिल्कुल जायज़ तौर पर मौजूद हैं। तो इन तमाम चीज़ों के बाद जो है एक हाइप तो बनी, और सुहेल आफरीदी जो अदरवाइज़ भी अडयाला थर्सडे को जिन्हें जाना ही था, वो जब पहुँचे तो ये खबर की उसी वक्त तस्दीक भी हुई अता तारड़ साहब के थ्रू। तो जिसके बाद ये तय किया गया कि अब इस मुलाकात को धरने में तब्दील किया जाए जब तक ये मुलाकात ना हो जाए। मेरा ख्याल है कि अगर ये उस वक्त तस्दीक ना होती तो शायद सुहेल आफरीदी रूटीन मैटर की तरह जाते, लेकिन उसके बाद वापस आ जाते। लेकिन चूँकि अब ऐन उसी वक़्त ये कन्फ़र्म हो गया गवर्नमेंट की तरफ से कि जनाब ऐसा हुआ है, तो फिर वो बग़ैर कोई दबाव बढ़ाए अगर वापस आते, तो ये ज़ाहिर है उनके लिए भी एक प्रॉब्लमैटिक सिचुएशन बन जाती। तो इसलिए उन्होंने ये फ़ैसला किया थर्सडे को कि वो रुकेंगे। उसके बाद ये भी फ़ैसला किया गया कि अकेले बैठने से दबाव नहीं बनेगा, तो उन्होंने फिर बाकी जो मेंबर्स थे उनको भी कॉल की कि जी आप भी आ जाएँ, लेकिन उनमें से बहुत कम मेंबर्स पहुँच सके। अच्छा, इसके ऊपर एक ऑडियो लीक भी हुई है शेख वकास अकरम साहब की, जो कि आज सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल रही है, जिसमें मुबैना तौर पर शेख वकास अकरम साहब जो हैं वो सुहेल आफरीदी साहब के हवाले से, उनकी प्लानिंग के हवाले से क्वेश्चन रेज कर रहे हैं, और उनका कहना है कि अगर आपने धरना देना ही था तो आप फिर एक दिन पहले सब लोगों से मिले थे, आप उसी वक्त उन्हें इन्फॉर्म कर देते कि जी कल मैं जा रहा हूँ तो धरना भी देना है, तो आप सब लोग जो हैं वो साथ चले और पहुँचें। जो जा सकते थे उनको साथ लेके जाते और जो अलग से पहुंच सकते थे वो पहुंच जाते। लेकिन इस तरह वहां जाके डिसाइड करना और फिर सबको कॉल्स करनी कि जी आप पहुंचें, तो इससे जाहिर है कि वो सबके लिए पॉसिबल नहीं होता। कोई दूर होता है, कोई कहीं और होता है, किसी की कोई और मजबूरी होती है, तो सारे अपने प्लानिंग के हिसाब से चल रहे होते हैं लोग, तो एकदम इस तरह की कॉल पे सब फौरन तो नहीं पहुंच सकते। तो फिर उसके बाद जाहिर है कि ये तनकीद भी होती है कि जी पार्लियामेंटेरियन पहुंचे नहीं, लोग कम थे वहां पर। तो शेख वकास अकरम साहब कह रहे थे कि ये कोई मजाक की बात नहीं है कि इस तरीके से आप कॉल कर दें और फिर एकदम से सब लोग पहुंच जाएं। सबके पास कोई हेलीकॉप्टर्स नहीं है कि जो एकदम पहुंच जाएं। शेख वकास अकरम साहब की बात एक हिसाब से तो ठीक थी कि ज़ाहिर है इस तरह की चीज़ें बाय प्लान होती हैं, लेकिन उनका जो अंदाज था वो मेरे ख़्याल है ज़्यादा मुनासिब नहीं था। और दूसरी चीज़ जो इम्पोर्टेंट है वो ये कि शायद वो इस चीज़ को नहीं रियलाइज़ कर पाए कि सुहेल आफरीदी साहब जब गए थे उस वक़्त उनका इरादा धरने का था नहीं। हुआ ये कि जब वो वहाँ पहुँच चुके थे तो उसके बाद ये वाली ख़बर जो थी वो कन्फ़र्म हुई कि वाक़ई इमरान खान साहब को पिम्स ले जाया गया है और उनका एक प्रोसीजर हुआ है। तो उसके बाद अगर वो बगैर कोई दबाव बढ़ाए और खामोशी से उठ के आ जाते, तो फिर ये बात जो है वो ज़ाहिर है कि काफ़ी अजीबो-गरीब लगती, और फिर तो एक तूफ़ान उठ जाता कि जनाब आप गए हुए थे और आपने कोशिश नहीं की ज़्यादा कि जनाब दबाव बढ़ाते और मुलाकात करते, जबकि पता भी चल गया कि इमरान खान के साथ पता नहीं क्या हो गया है, क्या किया गया है। तो इसलिए ये अचानक से उन्हें फ़ैसला लेना पड़ा। तो ये कहना कि जी उन्होंने पहले क्यों नहीं बताया था, तो मेरे ख़्याल से तो इसकी ये रीज़न है। बाकी जहाँ तक ये बात है कि क्या वो धरना फ़ायदेमंद हुआ साबित या नहीं हुआ, ज़ाहिर है कि जब वज़ीर आला वहाँ बैठा हो तो उसका एक असर तो होता है कि जनाब लोग बैठे हुए हैं, और फिर एक उसकी हेडलाइन भी बनती है, और अगले दिन हमने देखा कि अखबारात में इसके ऊपर बात बनी, और इंटरनेशनल मीडिया ने भी इसको इम्पोर्टेंस दी। उसके बाद इन्होंने आज जो सारा दिन था उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट जाने का फ़ैसला किया, क्योंकि जैसे मैंने पिछले व्लॉग में ये डिस्कस किया कि रात गए तक ये अंदाज़ा हो गया था कि स्ट्रेंथ भी बहुत ज़्यादा नहीं है, और हुकूमत के साथ जो बातचीत चल रही थी उसमें भी कामयाबी नहीं हुई। शफ़ी जान साहब ने भी इस चीज़ को कन्फर्म किया है कि हुकूमत के साथ जो बातचीत हो रही थी तो इस बात का एक इम्कान पैदा हो गया था कि एक डॉक्टर को जाने की इजाज़त मिल जाएगी। यही वजह है कि अचानक से डॉक्टर्स को बुला लिया गया था पीटीआई की तरफ से। अगर उन्हें ये लगता कि किसी को भी नहीं मिलने दे रहे स्ट्रेट अवे और कोई राब्ता इस्टेब्लिश ना होता, तो फिर शायद ये डॉक्टर्स को बुलाते भी नहीं वहाँ। लेकिन दूर से डॉक्टर्स को वहाँ पे बुलाया गया, तो इससे यही इम्कान लग रहा था कि शायद किसी एक डॉक्टर की मुलाकात हो जाएगी, और ये बात फिर बाद में कन्फर्म भी कर दी गई है। लेकिन उसके बाद हुकूमत इस बात से भी
मुकर गई और किसी एक भी डॉक्टर की मुलाकात नहीं हो सकी। उसके बाद फिर आपको पता है रात भर धरना जो 2 बजे के करीब ख़त्म हुआ। फैसला ये किया गया कि सुप्रीम कोर्ट जाया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट में भी धरने दिए गए और सारा दिन तकरीबन धरने के ऊपर बैठे रहे। आज बेहतर थे पार्लियामेंटेरियंस, तादाद में तकरीबन 200-250 के करीब थे जो पहुँचे, और केपीके के भी काफ़ी थे और पंजाब से भी आए हुए थे। उसके बाद धरना जारी रहता है, लेकिन चीफ जस्टिस साहब से अव्वल तो पहले मुलाकात नहीं हो पाती और फिर बड़ी मुश्किल से कहीं जाके उनकी मुलाकात जो है वो रजिस्ट्रार से होती है, अटॉर्नी जनरल से होती है। सलमान अकरम राजा साहब, सरदार लतीफ़ कोसा साहब वहाँ पे एक्टिवली कोशिश कर रहे होते हैं कि जनाब इनकी मुलाकातें हो जाएं, कम से कम चीफ जस्टिस से आफरीदी साहब की मुलाकात हो जाए, लेकिन उनसे तो मुलाकात नहीं होती। अलबत्ता अटॉर्नी जनरल और रजिस्ट्रार जो हैं वो कहते हैं कि जी हम आपका मैसेज दे रहे हैं। अटॉर्नी जनरल चूँकि आपको पता है काफ़ी एक्टिव हैं हुकूमती मामलात में, तो उन्होंने अपने तौर पे भी कोशिश की कि कोई यकीन दहानी हो जाए, और फिर उसके बाद एक कोशिश ये करने का नतीजा मिला कि एटलीस्ट चीफ जस्टिस साहब से सलमान अकरम राजा साहब की आधे घंटे पर मुहित एक मुश्तमिल मुलाकात हो गई। अब उस आधे घंटे में सलमान अकरम राजा साहब की जो चीफ जस्टिस से मुलाकात हुई, इन्होंने इमरान खान साहब के साथ जो ओवरऑल एक मुलाकातें बंद हैं उनका भी मामला सामने रखा, और फिर जो उनके हेल्थ इश्यूज़ हैं और डॉक्टर वाला मामला है, ये तमाम चीज़ें जो हैं उनके साथ डिस्कस की और उनसे रिक्वेस्ट की कि इसके ऊपर किरदार अदा करें, और इमरान खान साहब की जो डॉक्टर से कम मुलाकात है उसके ऊपर ज़रूर कोई पेशरफ्त हो सके। चीफ जस्टिस साहब ने इस पे तो यकीन दहानी नहीं कराई, लेकिन फिर बीच में अटॉर्नी जनरल भी चूँकि किरदार अदा कर रहे थे, तो कुल मिला के आखिर में उन्हें ये मिला कि जनाब हम आपको इमरान खान साहब की जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं और जो भी उनका एक प्रोसीजर हुआ है उससे मुतालिक जो रिपोर्ट्स हैं वो हम उनकी फैमिली को जो है वो डिलीवर करा देते हैं, वो आप और उनके डॉक्टर्स देख सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल जो मुलाकात का डायरेक्टली अगर कोई इम्कान है तो वो नहीं है। शाम पड़ने वाली थी, तो फिर उसके बाद इसी बात पे इत्तफ़ाक़ किया गया कि चलिए जी अब हम चलते हैं यहाँ से उठ के और जाके एक इजलास बुलाते हैं। सारे दिन की ख्वारी के बाद महज रिपोर्ट्स मिलने का वो भी सिर्फ एक लारा ही मिला, रिपोर्ट्स हाथ में नहीं अभी आई। बहरहाल ये लोग यहाँ से उठ के धरना ख़त्म करके चले गए। उसके बाद इन्होंने बनाया एक कोर कमेटी का इजलास, जो इनकी पॉलिटिकल कमेटी होती है, उसमें महमूद खान अचकज़ई साहब और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और जो दीगर इनके लोग हैं और पॉलिटिकल कमेटी के लोग हैं वो सब बैठे और उन्होंने एक तवील मुशावरत की। उस मुशावरत के बाद भी ऐसा लगता है, क्योंकि ये हर मौके पे ये बात कह रहे थे, जब इन्होंने जुमेरात का धरना दिया हुआ था तब भी ये बात कह रहे थे कि हम हर घंटे बाद लाहे अमल देंगे, सख्ती आती जाएगी, हम सरप्राइज़ देंगे, बाउंसर मारेंगे, करके ही उठेंगे, लाहे अमल देंगे। फिर रात को बगैर कोई लाहे अमल के अगले दिन का धरना सामने आ गया, फिर अगले दिन सुप्रीम कोर्ट का धरना, तो उसमें भी यही बातें कि आज हाँ या ना हो जाए तो फिर लाहे अमल देंगे। लेकिन लाहे अमल का इंतज़ार करते करते धरना भी ख़त्म हो गया, वहाँ से भी बगैर लाहे अमल के उठ गए और जाके कोर कमेटी में बैठ गए। फिर ये कहा गया कि कोर कमेटी के इजलास के बाद धरना वो लाहे अमल दिया जाएगा, लेकिन फिर इजलास भी ख़त्म हो गया लेकिन लाहे अमल नहीं आया। तो बात यह है कि पिछले मेरा ख़्याल है 26 नवंबर के बाद से हर वक्त जो पार्टी कारकुनान है वो ये बात कर रहे हैं कि लाहे अमल दे दें, लेकिन लाहे अमल कोई सामने नहीं आ पाता। पहले तो पीटीआई से मांगा जाता था, फिर बीच में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़यादत को कुछ मामलात सौंप दिए गए, तो पीटीआई की क़यादत ने भी कुछ शक्कर का कलमा पढ़ा कि चलो भाई अब हम ये कह सकते हैं कम से कम कि जी वो तो इमरान खान साहब ने उनको इख्तियार दे दिया है। लेकिन अब ये जो मामला है कि जिसमें इमरान खान साहब की सेहत से मुतालिक जो है वो शदीद किस्म के ख़तरात और लाहक हैं, संगीन जो खदशात हैं, ऐसे में आप ये बात तो नहीं कह के जान छुड़ा सकते कि जनाब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान जो है वो डिसाइड करेगी। भाई लीडर आपका है, पीटीआई का लीडर है, तो इसके मामले के ऊपर तो कुछ भी अगर रिएक्शन देना है तो वो पीटीआई ने देना है, उसने प्लान बनाना है। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान तो जो ओवरऑल इस वक्त मुल्क में एक लॉलेसनेस है, शफाफ इलेक्शन की बात है, जो और इस वक्त जमहूरियत को दरपेश ख़तरात हैं, आज़ादी इज़हार राय की बात, तो वो तो ओवरऑल जो ये चीज़ें हैं उनके ऊपर आवाज़ उठा रही है या उनके लिए तहरीक चला रही है। जबकि पीटीआई जो ख़ास तौर पर इमरान खान साहब की रिहाई या फिर उनकी जो सेहत है उससे मुतालिक, मुलाकात से मुतालिक, उनके केसेस से मुतालिक, ये जो तमाम बातें वो ज़ाहिर है पीटीआई उनको अपने तौर पर हाईलाइट करती है। लेकिन इस मामले में ऐसा लगा कि इन्होंने इसका भी जो एक बोझ है वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के ऊपर डाल दिया
اور یہاں سے جب یہ ختم ہوا اجلاس تو یہ لیڈرز یہ کہہ کے چلے گئے کہ جی ایک ویڈیو پیغام آئے گا محمود خان اچکزئی صاحب کا، اور اس میں جو ہے وہ آپ کو ساری بات چیت پتہ چل جائے گی۔ تو اس کا یہی مطلب ہے کہ کوئی انہوں نے لاہ عمل تیار نہیں کیا ایز سچ، کیونکہ اگر ایسا کچھ ان کا پلان ہوتا کہ کل کوئی بہت بڑا یہ لوگ گرینڈ شو کرنے جا رہے ہیں یا پرسوں کرنے جا رہے ہیں، کوئی بھی اس طرح کی چیز ہوتی تو الٹیمیٹلی اس کا یہ اعلان جو ہے وہ خود کر دیتے سامنے میڈیا پریس کانفرنس کے ذریعے، تو وہ نہیں کیا گیا۔ اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ ایک ویڈیو پیغام کے ذریعے جو ان کی جنیرک گفتگو ہے اور جو امکان ہمیں پتہ چل رہا ہے، جو اندر کی خبریں ہمیں پتہ چل رہی ہیں اس کے مطابق یہ صرف جو 8 فروری کا احتجاج ہے اس کے اوپر فوکس رکھنے کی بات زیادہ نظر آئے گی۔ باقی زبانی کلامی ظاہر ہے اس کے اوپر زور بھی دیا جائے گا اور ساتھ میں مطالبہ کیا جائے گا کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کرائی جائے، لیکن جو زیادہ فوکس ہے وہ 8 فروری پر رہے گا، یعنی احتجاج کی کوئی اس سے پہلے مزید ڈیٹ نہیں دی جائے گی، کیونکہ اب ویسے بھی 8 فروری میں میرا خیال ہے اب آپ دیکھ لیں تو 31 آج ہو چکی ہے جب آپ یہ ولاگ دیکھ رہے ہیں، تو اب ویسے ہی اس میں 7 دن باقی رہ گئے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ اب انہیں اس سے پہلے اگر کوئی احتجاج رکھتے بھی ہیں تو وہ شاید انہیں محسوس ہوگا کہ یہ آپ کے جو آگے 8 فروری کے احتجاج کے لیے کچھ چیزیں ہو سکتی تھی، شاید اس کو آپ پہلے ہی کر لیں گے تو اس سے پھر 8 فروری کا احتجاج کمزور نہ ہو جائے، تو ممکن ہے کہ یہ ابھی کوئی احتجاج وغیرہ اس سے پہلے نہیں کریں گے، لیکن ادروائز وہ اپنے طور پر ڈیمانڈ تو ضرور کریں گے۔ یہ تو ہو گئی کہ ان کی طرف سے کیا ہے، لیکن اب کچھ حکومتی ذرائع اور کچھ اندر کی خبریں یہ آ رہی ہیں کہ ایک ڈاکٹر کی ملاقات ہو سکتی ہے، یہ بھی خبر آ رہی ہے ایک آدھ دن میں، اور اس کے ساتھ ساتھ حسن ایوب صاحب جن کی خبریں عمران خان صاحب سے ملاقاتوں کے حوالے سے کافی حد تک ٹھیک ثابت ہوتی ہیں، انہوں نے بھی اپنے پروگرام میں یہ انکشاف کیا ہے کہ جی عمران خان صاحب سے ان کی ایک بہن کی ملاقات ہو جائے گی منگل والے دن، یعنی آج اب ہفتہ ہو چکا ہے تو اب ویسے ہی 2 دن کے بعد ان کی ملاقات کا دن ہوتا ہے بہنوں سے، تو یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک بہن کی ملاقات ہو جائے گی۔ علیمہ خان تو وہ نہیں ہیں جن کی ملاقات ہوگی، باقی عظمیٰ خان یا نورین خانم صاحبہ ان دونوں میں سے کسی ایک کی ملاقات کا امکان ہے، یہ حسن ایوب صاحب نے کہا ہے۔ تو اکثر تو ان کی کہی ہوئی پریڈکشن اس معاملے پہ ٹھیک ثابت ہوتی ہے، تو لیٹس سی کہ واقعی کوئی ملاقات ہو جاتی ہے یا نہیں۔ اگر یہ ہو جاتی ہے تو یہ بہت بڑا ایک میرا خیال ہے ایڈونچر ہوگا حکومت کی طرف سے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اس کے بعد آگے جو ڈیٹ ہے وہ 8 فروری ہے، اور ان کی حتی الامکان کوشش ہی یہ تھی، یہ ملاقاتیں بند کرنے کا مقصد ہی یہ تھا کہ 8 فروری سے پہلے عمران خان صاحب سے ملاقاتیں نہ ہو سکیں، لیکن اگر یہ ملاقات ہونے جا رہی ہے تو میرا خیال ہے یہ بہت بڑی تبدیلی ہوگی حکومت کے موقف میں جو آئے گی، جو کہ اچھی تبدیلی ہوگی، کیونکہ ظاہر ہے یہ عمران خان صاحب کا رائٹ ہے کہ ان کی ملاقاتیں بحال ہو۔ تو یہ اب جو آنے والے 2-3 دن ہیں یہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہے ہیں۔ تو ایک تو یہ جو ملاقاتوں کا سین ہے وہ اس طریقے سے اب اپنے جو ہے وہ اختتام کو پہنچ رہا ہے معاملہ، کہ اب یہ کس طرف یعنی آج کا دن تو یہ اس طرح نکل گیا ہے۔ باقی یہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کے دن اس لحاظ سے امپورٹنٹ رہیں گے کہ ایک تو ثوابی میں موومنٹ ہوگی ان کی، اسٹریٹ موومنٹ، اور اس کے علاوہ جو ایک اور اہم ایونٹ ہے وہ جرگہ ہے جو کہ 8 تاریخ کو جو سنڈے کو بلایا جا رہا ہے، اور اس میں سہیل آفریدی صاحب کہہ چکے ہیں کہ جی تیرا آپریشن کے حوالے سے جو ان کی حکومت کو ان کے خیال سے ایک ڈی فیم کرنے کی کوشش تھی، اس سارے معاملے کو وہ ایکسپوز کریں گے اس جرگے میں، تو اس کے لیے بھی تیاریاں کر لی گئی ہیں، اور سنڈے کو یہ جو جرگہ ہے یہ بلانے کا فیصلہ ابھی تک برقرار ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں اگلے 2-3 دنوں میں ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہوں گی۔ اچھا جی، دوسری طرف جو ایک اہم خبر آج تھی وہ ظاہر ہے جو ماں بیٹی جاں بحق ہوئے گٹر میں گرنے سے بھاٹی گیٹ میں، تو وہاں پر کچھ مزید پیش رفت ہوئی ہے۔ وہ اس طرح کہ ایک جو ان کے شوہر تھے خاتون کے، وہ لڑکا جو ہے وہ سامنے آیا ہے، نوعمر سا ہی لگ رہا ہے، کوئی بہت زیادہ ایجڈ نہیں لگ رہے، اور انہوں نے آ کے جو انکشافات کیے ہیں وہ اگین بڑے ہوش ربا انکشافات ہیں، آئی اوپنر ہیں، اور یہ بتانے کے لیے کافی ہیں کہ جو ہم ہر وقت ڈھول پیٹتے ہیں اور جو ہر وقت ہم شور مچاتے ہیں کہ جناب پنجاب پولیس کا کیا حال کر دیا گیا ہے، کیا اس کو بگاڑ کے بنا دیا گیا ہے، تو یہ اسی کے اوپر ایک اور سٹیمپ جو ہے یہ واقعہ ثابت کر رہا ہے، کیونکہ اس شوہر نے آ کے جو انکشاف کیے ہیں اس کے مطابق جب یہ سارا معاملہ پیش آیا تو اس کو جب گرفتار کیا گیا تو باقاعدہ اس کے اوپر تشدد کیا گیا، تشدد کر کے اس کو یہ منوایا جا رہا تھا کہ بتاؤ تم نے خود اپنی بیوی کو کسی رکشے والے کے ساتھ بٹھا کے کہیں بھیج دیا ہے، اس سے متعلق غلیظ باتیں کر رہے تھے، اور اس کو ایسا لگ رہا تھا کہ اقرار جرم کروا رہے زبردستی کہ وہ کسی طرح اس بات کے اوپر بیان دے دے کہ اس نے خود جو ہے وہ بیوی کے ساتھ کچھ کیا ہے۔
تو یہ خبر جو تھی یہ میرا خیال ہے یہ اگین ایک اور تماچا تھی پنجاب حکومت کی گڈ گورننس کے منہ کے اوپر، کیونکہ یہ لوگ یہ یہاں پہ ثابت کر رہے ہیں کہ جی ہم تو بڑی اچھی گورننس کر رہے ہیں، اور ان کے نیچے جو پولیس ڈپارٹمنٹ ہے وہ کس طرح بیہیو کر رہا ہے، یہ اس کا ایک اور آپ کو جو ہے وہ نمونہ نظر آ رہا ہے۔ کیونکہ ہم تو پہلے سے یہ شور مچا رہے ہیں کہ پولیس والے اس وقت بالکل جس کو کہتے ہیں نا کہ کھلے بدماش بنے ہوئے ہیں، یہ آتے جاتے شہریوں کو تھپڑ مار رہے ہیں۔ کتنی ویڈیوز ہم روز سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہیں، ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کیا یہ لوگ گھروں میں گھستے ہیں، کس طریقے سے یہ لوگوں کے تالے توڑتے ہیں، کس طریقے سے یہ لوگوں کے گھروں میں فرنیچر توڑتے ہیں، جا کے توڑ پھوڑ کرتے ہیں، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہیں، خواتین کو ہراساں کرتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں پہلے یہ پولیٹیکل اوپوننٹس کے خلاف کی جا رہی تھی، اب یہ کوئی بھی محفوظ نہیں ہے، کسی کے ساتھ بھی کچھ بھی کر گزرتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے ایک رکشے ڈرائیور کی موت واقعہ ہوئی، جس طرح سے اس کو ہراس کیا گیا، اس کے گھر جا کے اس کی بچی کے اوپر گن تان کے، اس کے بعد وہ بیچارے کو دل کا دورہ پڑا، وہ فوت ہو گیا۔ پھر ضلع شاہ کا واقعہ، اور پھر اس سے پیچھے بھی چلے جائیں، اس سے آگے بھی آ جائیں، کتنے ہی ایسے واقعات ہیں، کس کس کا ہم ذکر کریں۔ تو یہ بھی اسی طرح کا ایک واقعہ ہے کہ جب آپ ایک لامتناہی طاقت دے دیتے ہیں کسی ادارے کو، یا ان کے لوگوں کے اندر سے آپ نے خوف ہی نکال دیا ہے کہ ان کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے، کوئی ان کو پوچھتا ہی نہیں ہے، بلکہ غلط کام کرنے پر الٹا ان کو نوازا جا رہا ہے، پروموشنز مل رہی ہیں، تو وہ لوگ تو اسی طرح بیہیو کریں گے کہ انہیں کسی چیز کا، قانون کا، کسی پوچھ گچھ کا کوئی خوف ہی نہیں رہ گیا ہے۔ تو وہ ہر ایک کے ساتھ ایک ہی طرح آپ ٹریٹ کرنا شروع ہو گئے ہیں، وہ جس کو پنجابی میں کہتے ہیں نا ہاتھ کھل گیا ہے، تو وہ والا حساب ہوا پڑا ہے۔ تو یہ ان کی جو ہے گڈ گورننس ہے، یہ ان کے نیچے پولیس کا حال ہے۔ اور یہ جو انہوں نے میک اپ کر کر کے پورے شہر کو یہ بتانے کی کوشش کی کہ جناب ہم نے بڑا سب کچھ اچھا کر دیا ہے، میں نے ہمیشہ سے کہا تھا کہ یہ جو مصنوعی بناوٹ والے کام ہوتے ہیں نا، یہ بڑے ٹیمپرری ہوتے ہیں، ان کا کوئی دیر پا اثر نہیں ہوتا، کیونکہ بنیادیں کھوکھلی ہوتی ہیں، کیونکہ آپ نے جو اصل مسئلے ہیں ان کی طرف توجہ نہیں کی ہوتی، آپ صرف لیپا پوتی کر کے اور اس کو ڈسٹیمپر کر کے بس اس کو چھپا رہے ہوتے ہیں چیزوں کو، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ چیزیں ٹھیک ہو گئی ہیں۔ تو پولیس کے محکمے کو تو اوپر سے لے کے نیچے تک ریفارمز کی ضرورت ہے، اور بڑی شدید قسم کی ریفارمز کی ضرورت ہے، لیکن ریفارمز یہاں پہ کرنے کس نے؟ مریم نواز نے، جو جعلی مینڈیٹ پہ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بن کے بیٹھی، وہ ریفارمز کریں گی آپ کے خیال سے؟ جو کہ پولیس کے بل کے اوپر جو ہے وہ حکومت کر رہی ہیں، وہ آپ کے خیال سے ریفارمز کریں گی پولیس کی؟ تو یہ ایک مذاق ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ باقی اب کیا ہوگا، ایک انہوں نے پولیس والے ایس ایچ او کو معطل کر دیا ہے، ایک کو کوئی انہوں نے اس کے خلاف کوئی شو کاز نوٹس جاری کیا ہے، تو بس اللہ اللہ خیر صلاح۔ باقی ٹھیکیدار وغیرہ کو بھی گرفتار کروا دیا ہے مقدمہ کر کے، وہ بھی کوئی ایک آدھ دن میں چھوٹ جائیں گے، تو وہ بس انہوں نے ٹی وی پہ ٹک ٹاک بنا کے چلا دیا ہے کہ جی میں نے بڑا ڈانٹا ہے، دیکھنا بس سب کچھ ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں یہ کافی نہیں ہیں، اور یہ کبھی بھی ایک مسئلے کے اوپر پردہ پوشی تو کی جا سکتی ہے، یہ اس سے آگے کئی مسئلوں کو جنم دیتی ہے، اور یہ اسی وقت اسی طرح کی سچویشن ہے۔ تو یہ جی اس کے اوپر ان کے کارنامے ہیں، اور بات وہی ہے کہ برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر، بیچارے غریب جو ہیں وہ تو اس میں پس جاتے ہیں، چھوٹا طبقہ پستا ہے، اور بڑا طبقہ جو ہے اس کو تو کوئی ان چیزوں سے فرق ہی نہیں پڑتا۔ لیکن بہرحال اس پورے واقعے نے ٹھیک ٹھاک قسم کا نقصان پہنچایا ہے مریم نواز صاحبہ کو بھی، اور ان کی وزیر محترمہ صاحبہ کو بھی، کہ جو بہت زیادہ اپنے آپ سے باہر ہوئی ہوئی تھیں، اور بہت زیادہ ان کے اندر ایک غرور، تکبر، بدتمیزی، گھمنڈ آیا ہوا تھا، تو تھوڑا سا ان کو بھی جھٹکا لگا ہے کہ بھئی واپس آسمان سے ذرا تھوڑا سا نیچے آ جائیں، تو وہ بھی تھوڑا سا اپنے آپ کو یعنی میرا خیال ہے کہ اگر کچھ تھوڑا سا ریئلائز کر کے اپنے رویے میں بہتری لائیں تو شاید ان کے لیے بھی بہتر ہو۔ بہرحال جی یہ ابھی تک کے اپڈیٹس ہیں۔ اگین جیسے میں نے کہا، نظریں رہیں گی اڈیالہ کی طرف کہ کون مل پاتا ہے عمران خان صاحب سے، اور اس کے بعد ہی چیزوں کو کسی حتمی سچویشن کی طرف انالائز کیا جائے گا، کیونکہ عمران خان صاحب کی جو جیل میں گفتگو ہے اس کے حوالے سے بھی خبریں رپورٹ ہو رہی ہیں کہ ان کا موڈ اچھا تھا، وہ ٹھیک تھے، بالکل کوئی فرسٹریٹڈ نہیں تھے، کوئی غصے میں نہیں تھے جو پہلے ان کے بارے میں کہا جا رہا تھا۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ خیریت سے ہیں ماشاءاللہ، اور یہ کہ اگین ہی از اسٹرانگ، اسی لیے وہ یہ سب کچھ سروائیو بھی کر رہے ہیں، برداشت بھی کر رہے ہیں، اور اس کے باوجود بھی وہ مکمل اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھے ہوئے ہیں، اور اللہ نے ان کو بڑا حوصلہ اور صبر دیا ہوا ہے۔ تو یہ چیزیں تو بہرحال ہر طرح سے جسٹیفائی ہو رہی ہیں۔
لیکن اپنے اپنے ظرف کی بات ہے. آج ایک بہت ٹویٹ عمران خان صاحب کا وائرل ہوا تھا جب نواز شریف صاحب جو تھے وہ بیمار تھے, تو عمران خان صاحب نے ٹویٹ بھی کیا ہوا تھا, اور خیر اس وقت اقدامات بھی آن ریکارڈ ہیں کہ جب انہوں نے کہا کہ سیاسی اختلاف اپنی جگہ, لیکن ان کی میاں صاحب کی ریکوری کے لیے جو ہے وہ میں دل سے خواہش مند ہوں, صدقے دل سے دعا گو ہوں, اللہ انہیں صحت دے, اور میں نے اپنی طرف سے تمام ہدایات جاری کی ہیں کہ انہیں بہترین علاج جو ہے وہ ہر طرح کا ان کی مرضی کے مطابق وہ ان کو مہیا کیا جائے. اور پھر ہم نے دیکھا بھی یہ ہوتا ہوا, چاہے وہ سروسز ہاسپٹل میں جائیں, چاہے وہ کسی بھی طرح باہر لندن کے ہسپتال میں جا کے علاج کروانا چاہیں, تو انہیں ہر طرح کی فیسیلیٹیشن دی گئی. لیکن آج کم ظرف چونکہ یہ لوگ دشمن ہیں, تو اب آپ کے سامنے ہے سچویشن کہ یہ عمران خان صاحب کی صحت اور اس کے اوپر اٹھنے والے سوالات کو اتنا نارملائز کر رہے تھے آج سارا دن یہ وزراء. ان کے چہروں پہ جو ایک ڈھٹائی تھی وہ آپ دیکھتے تو آپ کو اندازہ ہوتا کہ ان کے خیال سے یہ کوئی بات ہی نہیں تھی کہ جناب ٹھیک ہے بس ضرورت پڑی ہم نے کرا دیا اوکے. مطلب یہ اپنی طرف سے بڑی کوشش کر رہے تھے کہ اس کو لائٹلی لیں. میرے خیال سے یہ پچھلے 2-3 جو واقعات ہوئے ہیں, ایک تو جو غزہ پیس بورڈ میں شامل ہونے کا فیصلہ ہے, اس کے بعد پھر تیرا آپریشن کے اوپر جو معاملہ ان کے خلاف گیا, اور اب عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق جس طرح سے انہوں نے مس ہینڈل کیا سچویشن کو, یہ 3 بڑے بلنڈرز ہیں جو حکومت نے کیے ہیں, اور اس کے اوپر ان کا ایک ٹھیک ٹھاک نیریٹو جو پہلے کوئی ایگزسٹ نہیں کرتا اس کو مزید زیادہ نقصان پہنچا ہے. اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بالکل حکومت جو ہے وہ بیک فٹ پر دکھائی دے رہی ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.